بہرحال یہ کیا گیا۔ اسی طرح جو ہے یہ باتیں ایسی جو ہوتی ہے میاں بیوی کے تعلق سے حیض و نفاس کے مسائل، یہ ایسی باتیں ہیں کہ اوپنلی نہیں ہونا چاہیے۔ تو ظاہر سی بات ہے جس میڈیا کے تھرو ہم اس بات کو پہنچا رہے ہیں یہ لائیو میڈیا نہیں ہے، یہ ایک ایسا میڈیا ایسا نیوز پیپر ہوتا ہے، یوٹیوب وغیرہ ایک ایسا میڈیا نیوز پیپر جیسا، جب جاؤ وہی خبر پڑی ہوئی ہے، آج کا نیوز پیپر چھپ گیا، آج کی جو تاریخ ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے آپ آج سے 100 سال بعد بھی کھولیں گے تو وہی نیوز پیپر ملتا ہے اور وہی ڈیٹا ملتا ہے، کوئی لائیو چیز بھی نہیں ہے کہ بھائی لائیو لے رہے ہیں اس میں چینجز آ رہے ہیں، ڈال دیا گیا، جس کو پسند ہو وہ کھول کے دیکھے، جس کو نہ پسند ہو وہ بند رہیں گا۔ جیسے کتابوں میں لکھی ہوئی چیزیں جس کو پسند ہو کھولے پڑھ لے، جس کو نہ پسند ہو کتابیں رکھی اپنی جگہ دھری کی دھری، آپ کی مرضی ہے، ٹھیک ہے۔ بہرحال یہ تو کوئی مسئلہ نہیں، اور ون ٹو ون لوگ سن رہے ہیں آسانی سے گھر بیٹھے، مسائل کو جان رہے ہیں، اپنی عبادتوں کو مکمل کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کا مقصد یاد رکھیے یہی ہے صرف۔ اسی طرح جو ہے بولنا نہیں چاہیے۔ السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکوٰۃ اور صدقات کے ذریعے۔ ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں۔ روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں۔ جزاک اللہ۔